مسیح یسو کے عظیم بابر کے جلالی نام میں آپ تمام نیشنل نیوز نامہ دیکھنے والوں کو میرا سلام. میرا نام بابر ایمینول ہے اور آج آپ میرے ساتھ موجود ہیں ایف جی اے بائبل گراؤنڈ میں اور یہاں پر ایک بہت ہی خوبصورت پروگرام پاسٹر آفتاب رحمت صاحب منعقد کرتے ہیں ہر سال. یہ ان کا 18th پروگرام ہے سالانہ جو کہ 1 دسمبر کو وہ سیلیبریٹ کرتے ہیں کرسمس اوپننگ کے نام سے اور یہ ان کا 18th پروگرام ہے. اور جس طرح سے آپ پیچھے میرے دیکھ سکتے ہیں کہ بہت سے لوگ اس پروگرام کا حصہ بنتے ہیں اور کرسمس کی خوشیاں دوسرے دنیا کے ممالک میں تقریباً نومبر میں شروع ہو جاتی ہیں لیکن پاکستان میں یہاں پر ایل جی اے بہار کلونی میں پاسٹر آفتاب رحمت صاحب اس پروگرام کا آغاز کرتے ہیں 1 دسمبر کو اور لوگوں کا جوش و خروش آپ دیکھ رہے ہیں جو جوک در جوک اس پروگرام کا حصہ بن رہے ہیں اور خدا یسوع مسیح کو ویلکم کر رہے ہیں ان کے جنم دن کے حوالے سے. تو میرے کیمرہ مین کے ساتھ بنے رہیے اور اس پروگرام کی ساری کوریج وہ آپ کو دکھائیں گے. لینے کے لیے اپنے ہاتھوں کو اٹھا لیں. چکھاتے
Yes, how to break in your mooses or
Yesu Musiki. Ole Yesu Musiki. Jesus, happy birthday, Jesus, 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 J